वजह आपका आवाज बहुत कम है, सामीन ज्यादा बैठे हुए हैं, मौसम बाढ़ है। आपके साथ ही मैंने आपके चेहरों की ज्यारत करनी है। आप जानते हैं जैसे मैं पढ़ने का आदी हूँ, बच्चों की तरह मुझे पढ़ना नहीं आता, पूरी तरह जाग जाए। नारे तकबीर, नहीं और आवाज बुलंद होनी चाहिए, सातवें आसमान पे जानी चाहिए। नारे तकबीर, नारा रिसाले, जो बंदा अली का दिया इज्जत है तन हाथ लम करके जगह की दाल लगा के नारा हैदरी, जिंदा रहे स्वागत। क्योंकि आपके नारे से अंदाजा हो गया कि आपका मिजाज क्या है। शहजादा अली कासम, ये जश्न चौथा इमाम हसन के नाम बेटे के नाम, अभी आपको जगाना है, कोई बात नहीं। जिस बंदे को अली से मोहब्बत है वो नारा का जवाब दे, दम मस्त कलंदर, ये ऊंची आवाज है ताकि वो तस्वीर जल्दी बना रहे, दम मस्त कलंदर। आपके बाद शराब कासम के पास जानी चाहिए, फिर मजा आएगा। दम मस्त منصوب ہے شبیہ ختم انبیاء شہزادہ سلطنت حسن معصوم ولی عہد کمال و جمال محمد و علی تاثیر حسین اور زینب ثمر شاخ امامت شمس تخیل ام فروا نقطۂ معیار حسن و یوسف حسن شرافت خلق تہذیب محبت مبدت احسان قربانی کے لحاظ سے نام کے لحاظ سے علی اپنوں کے لحاظ سے قاسم کربلا والوں کی امیدوں کا محور ماں کی ضعیفی کا جوان سہارا دل کرے زبردستی دان میں کربلا کی امیدوں کا محور ماں کی ضعیفی کا جوان سہارا حسن کے تصور کی دوسری کمر بند اور امامت کے درمیان فتح امن معیار تربیت زینب و کلثوم قطب اکبر نماز تہجد میں سادات کی دعاؤں کا مرکز فرشتوں کی تسبیح و تحلیل کا واحد مرکز تصویر حسن معصوم شہزادہ قاسم کو اس جلیلت القدر حرم اقدس میں خوشیوں بھرا ہم نذرانہ پیش کریں گے۔ پہلا مسدس، اس مسدس سے مجھے اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کا ذہن کون سے آسمان پر ہے، پھر میں اسی آسمان پہ جا کر آپ سے گفتگو کروں گا، لیکن پوری توجہ کے ساتھ جیسے دربار بنا ہوا ہے، جیسے آپ حضور سرزمین تشریف فرما ہے۔ آپ جانتے ہیں شہزادے بھائی، بات اتنی پیاری کرنے لگا کہ سارے دل کی تھکاوٹ دور ہو جائے گی۔ پوری توجہ کے ساتھ وہ پھول بیچ کے جن کی ماں نے اپنے بیٹے کو نادیہ علی پار کے دودھ لے وہ بندہ سر سر اٹھائے، سب سے پہلے چاند تھا، چاند کے پیچھے ستارے تھے، ستارے کے پیچھے کیا کشا تھے، تو ہوا کیا، آنکھوں میں حیرانی تھی، چہرے پہ پریشانی تھی، لبوں پہ مسکراہٹ تھی، جس میں کب کبھی تھی، روح میں بے چینی تھی، آنکھوں میں حدت تھی، عزت میں شدت تھی، شدت میں آر تھی، اور سب کی دعا شہزادہ قاسم کے پاس تھی۔ تبھی تو کہہ رہا پوری توجہ کے ساتھ، وہ پھول مہکے وہ رنگ دہکے چیور چہکے تو مست بہکے، کبھی جو چٹکی ہوا کو کھٹکی چمن سے اٹکی شاخ مہکے حیات لبکی پلک نہ چھپکی۔ میں بھی صرف میرے ساتھ بھائی نے مجھے کہا جلد پڑھتے لگے اس میں شہری پھولوں میں شہری پوری توجہ کے ساتھ، آپ شاید پورے پاکستان میں پوری توجہ کے ساتھ، وہ پھول مہکے وہ رنگ دہکے چیور چہکے تو مست بہکے، کلی جو چٹکی ہوا کو کھٹکی چمن سے اٹکی شاخ مہکے حیات لبکی پلک نہ جھپکی، ہزار جلووں کے پاس رہ کے فضا میں تن کر گدا میں چھن کر، گدا میں چھن کر فضا میں تن کر، وہ چاند نکلا وہ چاند نکلا وہ چاند نکلا، یہ بات کہہ کے کیا مجھے نہ روکو، بن سنور کے ہزار محشر جگا رہا ہوں،
جشن پہ جا رہا ہوں۔ میں نے پہلے کہا علی کا نام ہر بندہ لیتا ہی نہیں، کیوں؟ علی کا نام لیتا ہی حلال زیادہ ہے۔ زندہ رہے، سلامت رہے۔ تبھی تو کہہ رہا ہوں آج دن کیا بھجا، تھوڑی سوچو دن کیا۔ بھائی کہہ چھ شبہ، آج دن ہے چھ شبان، پوری سوچو کے ساتھ چھ شبان کو شیخ اخلاق کا میری طرف پیغام آیا، پوری بچوں کے ساتھ شیخ شبان کو شیخ اخلاق کا میری طرف پیغام آیا، بے ساختہ میرے لبوں پہ قاسم کا نام آیا۔ سلام آپ سلامت ہے، آپ سلامت ہے۔ شیخ شبان کو میری طرف جشن کا پیغام، جشن ہو گیا، شیخ شبان کو میری طرف جشن کا پیغام آیا، میرے لبوں پہ قاسم کا نام آیا۔ امیر حسن کے بیٹے کی یہ مہندی ہے دوستو، عرش مولا سے میری طرف سلام آیا۔ جو بندہ ایک گھر سے نیت کر کے آیا نا فخر محسن کے ساتھ بات نہیں کرنی، اس کے لیے میں پڑھنے لگا ایک ہی لائن، ایک لفظ پہ سنا دوں کہانی اس کی، واجب کوئی کمائے کے ساتھ میں بات کرنے سے دیکھو یار، ایک لفظ میں سنا دوں کہانی اس کی، ممبر پہ آ کے دعویٰ پوری سوچو، ایک لفظ میں سنا دوں کہانی اس کی، قرآن کی طرح لا ریب جوانی ہے اس کی۔ سلامت ہے، سلامت ہے، سلامت ہے، سلامت آپ کی کیا بات ہے۔ ایک لفظ میں سنا دوں کہانی اس کی، قرآن کی طرح لا ریب جوانی ہے اس کی، ہر بات لگتی ہے الہامی اس کی، مولا حسن کی مہربانی کرتے ہیں ثنا خوانی اس کی، قاسم میں تو سارا حسن کا شباب ہے، ذرا غور سے دیکھو تو یہ رسالتِ موت ہے، ذرا غور سے دیکھو تو یہ رسالتِ موت ہے۔ اب شہزادہ قاسم ہے جھولے کے اندر، سب سے مشکل کلام جو آپ کا نوکر پورے پاکستان میں پڑے گا، پوری توجہ کے ساتھ، شہزادہ قاسم ہے جھولے کے اندر، سارے بھائی پوری توجہ، شہزادہ قاسم ہے جھولے کے اندر، تو منظر کشی شاہوں بھرے شانوں پہ ون لہر کی زلفیں، بھرے شانوں پہ ون لہر کی زلفیں، بدن سے خوشبو مہک رہی ہے، مشک گلاب رسالتِ موت، رسالتِ موت کی جوانی، قاسم کی تصویر رسول خدا کے شباب کی، ہونٹ و رخسار ایسے کہ پھول کھلے ہیں گلاب کے، حسن کے لاڈلے کا حسن ایسا کہ یوسف پاس کھڑا شرمائے۔ اچھا سلامت رہے بھائی، سلامت رہے، برابر علی صاحب نے داد دی تو داد ہوگی، پوری فضل کے ساتھ جو حسن سے پیار کرتے ہیں، ہونٹ و رخسار ایسے کہ پھول کھلے ہیں گلاب کے، حسن کے لاڈلے کا حسن ایسا کہ یوسف پاس کھڑا شرمائے، مہدی پہ جبرائیل درود پڑھ کے مسکرائے، خوشبوؤں کی گھڑی ہے کائنات میں پھولوں کی جڑی ہے، ہیرے اور جواہرات کی لڑی ہے، تبھی تو میں کہنے لگا بس بس بہتر دیکھے گا، بس میں نے دیکھ لیا آپ کا مزاج کیا ہے، تبھی تو کہہ رہا پوری توجہ کے ساتھ، جن کی ماں نے فخر محسن پڑھا پوری توجہ کے ساتھ، جس بندے نے آج ساتویں آسمان سے بھی آگے جانا ہے وہ میرے نعرے کا جواب اب دے، نعرہ پاکستان میں آپ کے نوکر نے داد اتنی لے کے داد کی تمنا ہی نہیں، میڈل کی تمنا تھی، آج آزادی نے گولڈ میڈل بھی دے دیا پوری توجہ کے ساتھ، تبھی تو کہہ رہا ہوں آپ کے نوکر نے صرف پانچ منٹ کے اندر 500 لفظ بولا حسین کی شان میں پڑے، بھائی نے کہا وہ بھی، تبھی تو کہنے لگا پوری توجہ کے ساتھ، آپ نے بڑا غور سے سماعت فرمانا ہے، حسین کیا، حسین کیسا، حسین کیا، حسین کیسا، بولے امام بولے پیغمبر، کچھ اس کا منصب تھا امام، کچھ اس کا لہجہ متین ہوگا، خدا نے معصوم جو بنایا وہ اس خطوں کا امین ہوگا، لو علی کا سارا کی گود حسن شبل، یہ ساری چیزیں ملا کے سوچو حسین کتنا حسین ہو۔ متواتر یہ گھاوا جشن ہے، تبھی تو کہہ رہا ہوں حسین کیا، حسین کیسا، بہ نتیجہ میں پہلا آپ کی نظر کرنے لگا ہوں، سلامت ہے حسین کیا، حسین کیسا، جس بندے کو اپنی اردو بنا کر امید پر دیکھے، حسین کیا، حسین کیسا، گلے امام محمد، حسین کیا ہے، گلے امام محمد،
بولے پیغمبر نبی کا پر تو نشان حاضر چراغ مسجد غلاف کعبہ وقار منبر بلائی سیدہ شجر جنب گلو کمر میں بلگو تر میں سمر سمر میں چمر چمر میں گلی گلی میں نگر نگر میں گلی گلی میں وہ جانتے ہیں یہ مانتے ہیں وہ صوفیوں کا کلندروں کا مشکیوں کا سمندروں کا حسین تیرا حسین میرا حسین ان کا حسین ان کا حسین سب کا حسین رب کا نہ جس نے جانا نہ جس نے مانا نہ جس نے جانا نہ جس نے جانا نہ جس نے جانا اس کا دوزخ میں ہے ٹھکانا ممتاز سنا خان